عالمی سطح پر پاکستان کی پذیرائی انسانی خدمات پر عیسیٰ ایوارڈ 2019 عبدالستار ایدھی کے نام عیسیٰ ایوارڈ کی 7 براعظموں کے نمایاں افراد پر مشتمل جیوری میں سینئر صحافی اور صدر جی این این ڈاکٹر شاہد مسعود بھی شامل تھے تفصیلات اسلام آباد سے اس رپورٹ میں عبدالستار ایدھی کے لیے بعد از مرگ اعزاز عبدالستار ایدھی انسانی خدمات پر عیسیٰ ایوارڈ 2019 کے حقدار ٹھہرے عیسیٰ ایوارڈ مشرق وسطی میں نمایاں انسانی خدمات کے پیش نظر دیا جاتا ہے ایوارڈ کے ساتھ ساتھ پاکستان کو ایک اور اعزاز بھی حاصل ہوا عیسیٰ ایوارڈ کا فیصلہ کرنے والی دنیا کے 7 براعظموں سے نمایاں افراد مشتمل جیوری میں براعظم ایشیا سے پاکستان کے سینئر صحافی اور جی این این کے صدر ڈاکٹر شاہد مسعود کو شامل کیا گیا ہے دو باتیں اچھی ہوئیں ایک تو یہ کہ ایز اے پاکستانی مجھے ذاتی حیثیت میں شکر گزار ہوں ان کا اور دوسری جو بڑی بات ہوئی وہ ہوئی کہ شیخ عیسیٰ ایوارڈ جو ہے سال کا وہ عبدالستار ایدھی ان کو اعلان ہوا ہے کہ اس سال کا جو سب سے بڑا ایوارڈ مڈل ایسٹ کا جس کو نوبل پرائز کہا جاتا ہے تو آج اس کا اناؤنس ہوا ہے 2013 میں انسانی خدمات پر پہلا عیسیٰ ایوارڈ ڈاکٹر جمیلہ محمود کے نام رہا 2015 میں سماجی خدمات پر ڈاکٹر ایچیوٹا سمانٹا جبکہ 2017 میں چلڈرن کینسر ہسپتال مصر کو مفت علاج کی بہترین سہولیات کے پیش نظر عیسیٰ ایوارڈ سے نوازا گیا